بہت شکر گزار ہوں یہاں کے آنر جو ہے محترم اظہر خان صاحب، ارسلان صاحب اور اقرار صاحب بھی نہیں ہیں، اقرار صاحب کا بھی میں شکر گزار ہوں، وہ ایک جید قسم کے جو ہیں لیکچرار ہیں، اور معزز مہمان تشریف لائے ہوئے محترم تنویر شاہ صاحب اور پروفیسر استاد حاضر جناب اعظم حسین صاحب لیکچرار ہیں، پروفیسر ہیں آپ کامرس کالج میں گورنمنٹ جاب ہیں ان کی وہاں پہ، اور فری خدمات بھی، تعلیمی خدمات بھی دے رہے ہیں مختلف کالجز میں، مختلف انسٹیٹیوٹ میں، اور یہاں بھی انہوں نے آفر کی ہے کہ آپ کو بھی میں فری کلاسز دے سکتا ہوں انگلش کی جو ہے، تو سارے طلبہ جو ہیں، یہ سارے طلبہ ہیں، یہ سارے آپ ثبوت ہیں، آپ قوم کا ثبوت ہیں، تو آپ جو ہیں سب کو اس درویش کی طرف سے السلام علیکم۔